नस्ताईन लाहौर इंसान की परवाज ऊपर लेके जाता है। मौलाना रूमी ने कहा कि जब अल्लाह ने आपको पर दिए, क्यों चूंटियों की तरह जमीन पे रेंग रहे हो? गुलाम नीचे रेंगते हैं, गुलाम अच्छे गुलाम बन जाते हैं, लेकिन रहते जमीन पे। परवाज सिर्फ आजाद इंसानों की, आजाद ज़हनों की, आजाद सोच की, सिर्फ वो ऊपर परवाज करता है। ये सारा अल्लामा इकबाल ने जब बार बार मुसलमानों को जगाने की कोशिश की तो उनका मतलब ये था कि वो देखना चाहते थे कि जिस तरह मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की रियासत उन उसूलों पे खड़ा करके ला इलाहा इल्लल्लाह से उनके जंजीरें तोड़ के दुनिया की इमामत करवाई मुसलमानों से। तारीख इस चीज की गवाह है कि 622 हिजरत मदीना की, 625 में जंगे बदर 313 मुसलमान, 632 में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दा करते हैं दुनिया से, और 636 और 27 दो सुपर पावर्स रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर घुटने टेकता उनके सामने। ये थी पावर ला इलाहा इल्लल्लाह की, आजाद ज़हनों की, आजाद सोच की। इसलिए पाकिस्तान बना था, इसलिए बना था कि अंग्रेज की गुलामी से आजादी। और कायदे आज़म ने कहा कि अंग्रेज के बाद हम हिंदू की गुलामी नहीं करना चाहते, इसलिए पाकिस्तान बना था। इसलिए पाकिस्तान नहीं बना था कि अंग्रेज की गुलामी के बाद अमेरिकनों की हम गुलामी करें, इसलिए नहीं बना था। ये जो लोग हमारे ऊपर मुसल्लत किए गए, अमेरिकी डोनाल्ड लू अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट 7 मार्च को हमारे एम्बेसडर असद मजीद को वॉशिंगटन में मिलता है और 7 मार्च को उसको धमकी देता है कि अगर तुमने इमरान खान को ना अदम एतमाद की वोट पे हटाया तो पाकिस्तान को बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। और कहता कि अगर तुमने इसको हटा दिया तो सब माफ कर देंगे। पता नहीं हमने क्या जुर्म किया था जो उसने माफ करना था, लेकिन उसका तकब्बर देखो पाकिस्तानियों, तकब्बर देखो उसका कि एक एम्बेसडर को कह रहा है कि अपने प्राइम मिनिस्टर को जब तक नहीं हटाओगे तो अमेरिका नाराज हो जाएगा। तो ये मैं अपनी कौम में आप सबको सामने ये क्यों बता रहा हूं चीजें? मैं इसलिए आपको बता रहा हूं कि जब उसने ये कहा, अगले दिन अदम एतमाद वोट होती है, जिसको भी वो पैगाम दे रहा था, क्योंकि मुझे तो नहीं दे रहा था, जिसको भी उसने पैगाम दिया, अगले दिन अदम एतमाद। उसके बाद हमारे जो इत्तेहादी थे, जो हमारे लोटे बन गए, जायदाद अरबों डॉलर मुल्क से बाहर पड़े, बड़े बड़े महलों में रहते हैं, वहां इधर से पैसा चोरी करके बाहर। ये 2 खानदान कि जी तहरीक इंसाफ तो बड़ी, मुल्क में इस गवर्नमेंट ने तो बड़ी मुश्किलें पैदा की हुई हैं। मैं आप सबको बता दूं कि जब ये साजिश शुरू हुई तो पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक, पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे जो इस गवर्नमेंट ने पब्लिश किया कि 17 साल में हमारे आखिरी 2 साल सबसे ज्यादा पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ हुई।
5.6% तीसरे साल में और 6% हमारे चौथे साल में, और प्रेडिक्शन थी 7% पे हमने जाना था। ये 17 साल के बाद और कोरोना के बावजूद ये थी पाकिस्तान की परफॉर्मेंस। हमारा जो कोरोना, जब सारी दुनिया में अजाब आया हुआ था, कोरोना का सारी दुनिया में अजाब आया हुआ था, तो इकोनॉमिस्ट के मुताबिक जो 100 इकोनॉमी को बचाया उन टॉप 3 मुल्कों में पाकिस्तान था। हमारी ये फिक्र ना करो, मैं डीजल पे भी आने लगा हूं, लेकिन पहले मुझे बाकी बातें करने दो। तो जब ये साजिश हुई, जब हमें अमेरिका ने पता नहीं किसको हुक्म किया, तो जब वो हुआ तो याद रखें कि हमारी इकोनॉमी तेजी से ऊपर जा रही थी। हमारी इंडस्ट्री, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, कितने सालों के बाद उसकी ग्रोथ रेट ऊपर गई। हमारी टेक्सटाइल रिकॉर्ड, हमारी एक्सपोर्ट्स रिकॉर्ड, हमारी 4 फसलों में किसानों के पास रिकॉर्ड पैसा आया, रिकॉर्ड पैदावार। आईटी के अंदर 2 सालों में 75% एक्सपोर्ट्स। हमारे ओवरसीज पाकिस्तानियों ने हमारे पे एतमाद करते हुए रिकॉर्ड रेमिटेंसेस भेजी, 31 अरब डॉलर की। हमारा इस मुल्क में सबसे पाकिस्तान की तारीख से ज्यादा मुल्क के अंदर डॉलर्स आए, और उस वक्त ये साजिश की गई। और साजिश कैसे की गई? अदम एतमाद। और फिर सुने, चुप करके पहले सुने मेरी बात, उसके बाद नारे। अच्छा, क्योंकि आखिरी जलसा है, ये आखिरी जलसा है, मैं बड़े आराम से आप सबको बताने लगा हूं कि आपसे हुआ क्या और अब हमने करना क्या है। अच्छा सुने अब। अच्छा फिर क्या हुआ? अमेरिकन एम्बेसी ने, ये जरा सुने गौर से, अमेरिकन एम्बेसी चंद महीने पहले से ऑपोजिशन पार्टीज को बार बार मिलना शुरू हो गई। जिन लोगों ने सबसे पहले लोटे हुए थे हमारी पार्टी में, उनको बुला के मिलना शुरू हो गए। बार बार इनको मिले और इनसे बैठ के अदम एतमाद की बातचीत शुरू की, अभी बहुत पहले। उसके बाद सारी कौम के सामने जो हुआ, मैं आज खास तौर पे फिर से अपने सुप्रीम कोर्ट से पूछना चाहता, अदालतें खुल गई रात के 12 बजे। उससे पहले सुओ मोटो एक्शन लिया गया। जब मैंने देखा हो रही है, तो मैंने कहा कि सबसे बेहतर चीज ये है कि इलेक्शन हो जाए, अवाम को फैसला करने दे, जिसको अवाम चाहती है उसको प्राइम मिनिस्टर और गवर्नमेंट में ले आए। मैंने इलेक्शन का कहा, सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो एक्शन लिया। उसके बाद जो हुआ वो सबके सामने है, लेकिन मैं बड़े अदब से सुप्रीम कोर्ट से पूछना चाहता हूं कि एक जज ने कहा कि मेरे ऊपर आर्टिकल 6 यानी गद्दारी के ऊपर लगना चाहिए। मेरे ऊपर भी, आरिफ अलवी सदर पाकिस्तान के ऊपर भी, कासिम सूरी स्पीकर के ऊपर भी, और फवाद चौधरी के ऊपर भी।
اچھا فواد چودھری پہ لگ جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن عارف علوی بیچارے کا کیا قصور ہے؟ اور پھر قاسم سوری کا کیا قصور ہے؟ اس نے جب مراسلہ دیکھا اور جب اس نے پڑھا کہ اس کے اوپر ایک امریکی حکم کر رہا ہے کہ اپنے وزیر اعظم کو ہٹاؤ اور اس کے بعد عدم اعتماد ہو جاتی ہے، تو اس نے کہا کہ میری اوتھ کہتی ہے کہ میں پاکستان کی خودداری کے اگینسٹ اور فوراً مداخلت اس ملک میں ہوئی، میری اوتھ کہتی ہے میں نہیں جاتا۔ تو اس نے تو اپنی طرف سے اپنی اوتھ پہ کھڑا تھا۔ مجھے صرف اعتراض کیا کہ سپریم کورٹ نے کہا جی اس کے اوپر انویسٹیگیٹ نہیں ہوا۔ کس نے انویسٹیگیٹ کرنا تھا؟ ہم نے تو پوری کمیشن بنائی تھی انویسٹیگیشن کی۔ اس گورنمنٹ آئی، انہوں نے آتشبازی ختم کر دی، انہوں نے بھی نیشنل سیکورٹی کاؤنسل بنائی، اس میں کہا گیا، نیشنل سیکورٹی کاؤنسل میں کہا گیا کہ مداخلت ہوئی تھی اور امریکہ کو ڈیمارش کیا گیا۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ اس گورنمنٹ کا کام تھا کمیشن بنانا، لیکن یہ کیسے بناتے؟ کیونکہ شہباز شریف، نواز شریف، آصف زرداری تو خود ملوث تھے اس سازش میں۔ ہم نے پیغام دیا، سپیکر نے سپریم کورٹ کو وہ مراسلہ بھیجا، سائفر جو لیٹر تھا، صدر پاکستان نے ان کو لیٹر بھیجا کہ انویسٹیگیٹ کرو، کمیشن بناؤ۔ اتنا بڑا ظلم ہوا ہے ملک میں، 22 کروڑ عوام، 22 کروڑ پاکستانیوں کے منتخب پرائم منسٹر اور گورنمنٹ کو ایک باہر کی مداخلت سے فارغ کیا گیا، اور یہاں میر جعفر اور میر صادق بیٹھے تھے جنہوں نے ان کے ساتھ مل کے گورنمنٹ فارغ کی۔ تو اتنا بڑا اس ملک کے اوپر سانحہ ہوتا ہے تو کوئی سپریم کورٹ سے بھی کوئی انویسٹیگیشن نہیں۔ انویسٹیگیشن تو دور کی بات ہے، کہتے کہ عمران خان کے اوپر آرٹیکل 6 ایک جج کہتا ہے، آج میں سب کے سامنے کہتا ہوں کہ لگاؤ میرے اوپر آرٹیکل 6۔ میں کہتا ہوں اگر آرٹیکل 6 لگے گا تو کم از کم مجھے موقع ملے گا، جو باتیں ابھی تک میں نے نہیں کی کم از کم میں عدالت کے سامنے وہ بتاؤں گا دنیا کو کہ ہوا کیا اس قوم سے کہ ہمیں ایک گورنمنٹ کو ہٹا کے چوروں کو اوپر بٹھا دیا۔ یعنی وہ چور، پھر سے میں کہتا ہوں، 30 سال سے اس ملک کو لوٹ رہے ہیں۔ پہلے جنرل مشرف نے ان کے سارے کرپشن کے کیس زرداری کے اور شریف کے معاف کیے، NRO دیا، ملک کو اربوں روپے کا نقصان کروایا۔ میں نے تب کہا کہ جنرل مشرف آپ کو کس نے اجازت دی تھی کہ قوم کا پیسہ چوری ہو اور آپ معاف کر دیں؟ اپنا پیسہ چوری ہو معاف کریں، قوم کا پیسہ آپ کیسے معاف کر سکتے ہیں؟ اس نے معاف کیا۔ 10 سال یہ دونوں بیٹھے رہے، انہوں نے اس ملک کے اوپر 4 گنا زیادہ قرضہ چڑھایا، 4 گنا زیادہ قرضہ چڑھایا، انہوں نے خود اربوں روپیہ بنایا، قوم کو مقروض کیا، اور اس کے بعد جب میں وزیر اعظم بنا تو انہوں نے 3.5 سال مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کی کہ NRO دو، اور آپ سب کو پتا ہے میں نے کہا اگر میں نے تمہیں NRO دیا میں اس قوم سے سب سے بڑی غداری کروں گا۔ اور پھر اس سازش کے تحت یہ ملک کے اوپر آ گئے، اور آتے ساتھ ہی ملک کی معیشت تباہ کر دی۔ آج بلومبرگ جو ایک انٹرنیشنل میگزین جو دنیا کی اکانومیز کی ان کے جائزہ لیتا ہے، اس کے مطابق پاکستان 4تھے نمبر پہ ہے۔ وہ ملک جو ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے، یعنی کہ جو اپنے قرضے واپس نہیں کر سکے گا، جس طرح سری لنکا کا دیوالیہ نکلا ہے۔ ہم 4تھے نمبر پہ ہیں، سری لنکا نمبر 1 پہ ہے۔ اور سوچ لیں کہ وہ ملک
3 مہینے پہلے جو ترقی کر رہا تھا, ریزروز بڑھ رہے تھے, اکانومی سٹیبل تھی, ہر طرح ملک کی اکنامک انڈیکیٹرز اوپر سسٹینیبل گروتھ پہ جا رہے تھے, وہ 3 مہینے کے بعد آج چوتھے نمبر پہ ہے جو ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے. کون ہے ذمہ دار اس کا؟ کون ہے؟ بجائے اس ملک میں ایک کمیشن بنتی اور پتہ چلاتی کہ کس نے ان چوروں کو اوپر مسلط کیا, کس طرح کی سازش ہوئی, بجائے وہ بنتی کہتے عمران خان پہ آرٹیکل 6 لگے. میں آج پھر کہتا ہوں کہ آرٹیکل 6 لگاؤ, کیونکہ میں ایک ایک چیز جانتا ہوں جو ہوا, جو میں چپ ہوں ابھی تک, جو آپ نے ملک سے کیا, کہ جو اکٹھا ملک اوپر جا رہا تھا, جس طرح آپ نے اس کو یہاں آج ادھر رکھ دیا, کہ جو وزیر اعظم بنایا, جو وزیر اعظم بنایا ہے, ذرا آرام سے اور اطمینان سے سنیں کہ یہ وزیر اعظم بنتے ساتھ ہی پہلے یہ گیا سعودی عربیہ, پھر UAE, پھر ترکی, تو یہ کیا کہتا ہے ذرا دیکھیں. میں سعودی عرب سے ہو کے آیا ہوں, میں UAE کے ہو کے, ابھی میں ترکی ہو کے آیا ہوں, اور میں نے ان بھائیوں کو کہا کہ آپ ہمارے بڑے عظیم بھائی ہیں, ہمیشہ آپ نے ہماری مدد کی, اور میں نے یہی کہا جب میں آیا ہوں تو آپ سمجھیں گے شاید یہ مانگنے گے, شاید یہ مانگنے آیا ہے, میں مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے. جس طرح ماضی میں 75 سال میں آپ نے ہمارا ہاتھ بٹایا ہے, کچھ عرصہ آپ ہاتھ بٹا, میں نے کہا میں وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم پوری قوم ہم مل کر دن رات محنت کریں گے, پسینہ گرائیں گے, اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے. اب یہ سنیں, کہتا ساری پوری قوم پسینہ پسینہ لگا کے محنت کرے گی. اور شہباز شریف, یہ قوم تو پسینہ لگا کے 70 سال سے محنت کر رہی ہے, چوری تم کر کے پیسہ باہر لے کے جا رہے ہو, اور قوم تو غیرت مند ہے, قوم تو لا الہ الا اللہ کے ماننے والی ہے, سوائے اللہ کے نہ کسی سے ڈرتی ہے نہ جھکتی ہے. جن کی غیرت کم ہے وہ تو آپ لوگ ہیں, بیکاریوں کی طرح باہر جا رہے ہیں. اپنا جو باہر پیسہ پڑا ہے آدھا بھی لے آؤ تو مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اچھا, اب یہ آپ نے دیکھا, اب ذرا بڑے بھائی صاحب کو دیکھے, یہ جب صدر اوباما کے ساتھ ملنے گئے تھے, امریکی صدر, ذرا دیکھیں کیا ہوتا ہے. Thank you once again and look forward to welcoming you and Mr. Obama and Mrs. Obama in Pakistan, and Keema and Dal is waiting. میں نے بڑے بڑے لوگوں کو تھینک یو کرتے سنا ہے, لیکن کسی نے پرچی پڑھ کے تھینک یو نہیں کبھی کیا. اس کی وجہ ہے جناب نواز شریف صاحب ایسے بیٹھے ہوئے تھے کہ سامنے کوئی ہیڈ ماسٹر بیٹھا ہے, بلکہ ہیڈ ماسٹر بھی نہیں. سو میں یہ آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں پاکستانیوں کہ یہ وہ قوم بننی تھی. کدھر علامہ اقبال کی سوچ, اور کدھر قائد اعظم جیسا لیڈر جو غلام ہندوستان میں ایک آزاد انسان تھا, جس کی اس کے دشمن عزت کرتے تھے اس کی خودداری پہ. اور یہاں ایک امریکی صدر کے سامنے کانپیں ٹانگ رہی ہیں. ایک تو خودداری ہے. دیکھیں دوسری چیز, ایک قوم کو جو بناتی ہے, جو ہم نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدینہ کی ریاست میں کیا تھا, دو اور چیزیں
یہ پاکستانیوں سمجھ لو ہم نے 3 چیزیں کرنی ہیں ایک عظیم قوم بننے کے لیے. ہم تب تک نہیں بن سکتے جب تک یہ 3 چیزیں نہیں. نمبر 1 خودداری. کوئی قوم جھک کے سجدے کر کے لوگوں کے سامنے کبھی اٹھی نہیں ہے. صرف خوددار قومیں اٹھتی ہیں جو اکٹھی مل کے قربانیاں دیتی ہیں, محنت کرتی ہے, اپنے آپ کو پڑھاتی ہے, تعلیم کے اوپر زور دیتی ہے. سب سے پہلے خودداری. اور دوسرا سب سے جو ایک مہذب معاشرہ جس کی بنیاد وہ ہوتی ہے عدل اور انصاف. انصاف کے علاوہ کوئی سیولائز معاشرہ نہیں اوپر آ سکتا. اور انصاف کا مطلب کیا ہے کہ طاقتور اور کمزور قانون کے سامنے ایک برابر. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میری بیٹی بھی چوری کرے گی اس کو سزا ملے گی. کوئی قانون کے اوپر نہیں ہے. آج جو بنانا ریپبلک کس کو کہتے ہیں؟ جدھر قانون نہیں ہوتا, جدھر انصاف نہیں ہے. ہمیں اس سازش کے تحت ایک بنانا ریپبلک کی طرف دھکیلا جا رہا ہے. ہمیں ادھر دھکیلا جا رہا ہے جدھر ملک تیزی سے نیچے جا رہا ہے. ان چوروں کو کوئی فرق نہیں پڑنے لگا کہ ان کے اربوں ڈالرز جائیداد پراپرٹیز ملک سے باہر پڑی ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ کبھی بھی آپ مجھے بتائیں کبھی سنا ہے کہ برطانیہ کے پرائم منسٹر کی پراپرٹیز باہر پڑی ہیں, فرانس کے پرائم منسٹر کی پراپرٹیز, امریکن پریزیڈنٹ کے پراپرٹیز ملک سے باہر کبھی سنا ہے؟ نریندر مودی کی کتنی لنڈن میں فلیٹس ہیں, ایران کے پریزیڈنٹ کے کتنے باہر فلیٹس ہیں. لیکن سری لنکا کے پریزیڈنٹ کی باہر پراپرٹیز تھی اور وہ بھاگ گیا, ملک کا دیوالیہ نکال کے بھاگ گیا. اور افغانستان جو پہلی گورنمنٹ تھی وہ بھی سارے باہر بھاگ گئے ہیں, وہ بھی کرپٹ تھے, وہ بھی دیوالیہ نکال کے باہر گیا. تو میرے پاکستانیوں یہ یاد رکھیں کہ یہ سب سے امپورٹنٹ چیز آپ کی سمجھنے کی ہے کہ حکومت اپنے پاکستان کرنی ہے, پیسہ آپ کا باہر پڑا ہے. نواز شریف کے 2 بیٹے جب ان سے پوچھا گیا کہ بتائیں یہ لندن میں اربوں روپے کے گھروں میں آپ کیسے رہتے ہیں, دونوں باہر بھاگ گئے. کہتے ہیں ہم پاکستانی شہری نہیں ہیں, ہم تو برطانیہ کے شہری ہیں. مجھے کوئی مثال دے کہ کتنے, مجھے مثال دیں, اب باشعور لوگ ہو, مجھے بتائیں کتنے دنیا کا پرائم منسٹر پریزیڈنٹ ایک بتا دیں جو 3 دفعہ ملک کا پرائم منسٹر بنا اور اس کے بیٹے باہر کے شہری ہوں. ایک بتا دیں. آپ ایک نہیں بتا سکتے. اچھا تو وہ سنیں ذرا, یہ امپورٹنٹ آپ کے لیے سمجھنا ہے کہ ایک ملک غریب تب ہوتا ہے جب اس کے ملک میں انصاف نہیں ہوتا. حضرت علی کا قول تھا کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن نا انصافی اور ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. انسانی معاشرے میں اور جانوروں کے معاشرے میں کیا فرق ہے؟ انسان کے معاشرہ ہوتا ہی انسانی معاشرہ تب ہے جب انصاف ہو. جانوروں کے معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا. جنگل کا قانون ہوتا ہے مائٹ از رائٹ. جو طاقتور ہے وہ جو مرضی کرے, کمزور کو کوئی تحفظ نہیں ہے. اور انسان کا معاشرے میں انسانیت ہوتی ہے. ایک اپنے کمزور طبقے کی مدد کرتا ہے انسان, جو کہ مدینہ کی ریاست میں سب سے پہلے فلاحی ریاست بنی تھی. تو ہم نے 3 چیزیں کرنی ہیں, خودداری, انصاف اور انسانیت, یعنی فلاحی ریاست. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لوگ جب ان کے لندن میں فلیٹس تھے, ابھی بعد میں ڈیزل بعد میں, جب لندن میں ان کے فلیٹس تھے 2012 میں مجھے پتا چل گیا ان کے 4 محلات میں یہ شریف رہتے تھے جب بھی لندن جاتے تھے. تو ذرا سنیں اب آپ کہ میں نے کیا کہا تھا تب, یہ آج سے 10 سال پہلے.
نہ آپ کی انکم اتنی ہے کہ آپ کو یہ پراپرٹی آپ لے سکتے ہیں. آپ نے مے فیئر کے اندر جو آپ کی 4 اپارٹمنٹس ہیں ان کی 1 ارب سے زیادہ 1 ارب روپے سے زیادہ ان کی قیمت ہے. اب 4.5 ارب تک پہنچ گئی ہے ان کی قیمت. آپ نے اپنی جو ٹیکس میں ٹوٹل آمدنی بتائی ہے 94 میں 1.5 لاکھ روپے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اربوں روپے کی مے فیئر میں پراپرٹی خریدی کیسے؟ اچھا اب یہ میں نے یہ سوال پوچھا آج سے 10 سال پہلے, تو اس سے پہلے یہ شریف خاندان, مریم نواز کو میں نے ویسے ریڈیو آکاشوانی کہا ہوا ہے کیونکہ اسے سچ نہیں بولا جاتا, تو اس سے پہلے ان کی فیملی کے اندر ہی ہے. اچھا اب یہ پراپرٹیز لنڈن, اب ذرا سنیں یہ جو ابھی مفرور قرار دیا گیا عدالت سے سلمان شہباز, ذرا سنیں یہ کیا کہتا ہے. کہ جن اربوں روپے کی مے فیئر کی پراپرٹیز کی یہ بات کر رہے ہیں, یہ تو پہلے پتہ نہیں ہے. بتائیں کون سی پراپرٹیز ہے, لائیں دکھائیں, اس کا کوئی پروف لائیں. اچھا اس نے کہا کوئی پراپرٹیز نہیں, کدھر ہیں؟ اچھا آپ ریڈیو آکاشوانی کو سنیں ذرا. کہ اس طرح مجھے لگا کہ آپ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. میری سینٹرل لنڈن میں پراپرٹیز تو دور کی بات ہے, میری پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. میں اپنے والد کے ساتھ رہتی, اور مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میری اور میری والدہ کی اور بہن بھائیوں کی پراپرٹیز یہ کہاں سے نکال کے لیا. نہیں ہے, یہ تو انگلینڈ کی بات ہے. اچھا اب یہ 2014 ہے, ریڈیو آکاشوانی کو 2014 میں سن رہے ہیں. اب ان کو نہیں پتا تھا کہ وہ سچ کا خدا جو اوپر بیٹھا ہے اس کا وعدہ ہے کہ سچ سامنے آ جاتا ہے. انٹرنیشنل انکشاف ہو جاتا ہے 2016 میں, پینما پیپرز, اور اس کے اندر سارا دنیا میں لوگوں نے جو چھپائے ہوتے ہیں اپنے احساس باہر, وہ سارے سامنے آ جاتے ہیں. تو جب سامنے آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جو میں نے سوال پوچھا تھا کہ چاروں یہ بڑے محلات یہ انہی کے تھے. تو یہ ذرا اب جب اس کے بھائی سے پوچھا جاتا ہے حسین شریف سے, تو ذرا یہ سنیں. اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ الحمدللہ ان کے اوپر جو اپارٹمنٹس ہیں وہ الحمدللہ ہمارے ہیں. میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ ان کو آف شور کمپنیز نیسکول لمیٹڈ اور نیلسن لمیٹڈ جو ہیں ان کو اون کرتی ہیں, اور میں آپ کو یہ بھی عرض کرتا ہوں ان کو ہولڈ کر رہی ہے اس وقت مریم نواز شریف میری ہمشیرہ جو ہیں. ٹھیک ہے جی. اب یہ مجھے بتائیں کہ دنیا کے اندر کہیں یہ ہو کہ آپ پکڑے جائیں, آپ کے پاس اربوں روپے کی بار پراپرٹی ہو, آپ ایک رسید نہ دے سکیں کہ یہ پراپرٹی کدھر سے آئی, کون سے پیسے سے آئی, سیدھا جیل ہے. وہ ان کو بجائے جیل میں ڈالنے کے ان کو ملک کے اوپر مسلط کر دیا. ان کو میں اپنی قوم سب سے پوچھتا ہوں کہ یہ سمجھتے کیا ہیں ہم؟ کیا ہمیں یہ بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں؟ کیا یہ ہمیں غلام سمجھتے ہیں؟ یہ سمجھتے کیا ہیں کہ اپنے ملک کے اندر اگر کوئی ضمانت پہ ہو, کوئی انڈر ٹرائل ہو, اس کو آپ چپڑاسی کی نوکری نہیں دے سکتے وہاں. یہاں ہمارا پرائم منسٹر بنا دیا اس کو, اور ادھر اس کے کرپٹ بیٹے کو حمزہ ککڑی کو یہاں چیف منسٹر بنا دیا. ظلموں ستم کے کوہے گراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے ہم محکوموں کے پاؤں تلے. یہ دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی اور اہل حکم کے سرخ پہ جب بجلی کڑ کڑ کڑکے گی. اچھا اب یہ سنیں کہ یہ جو سارے اوپر بیٹھ گئے آ کے, میں صرف آپ کو اب یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 20 سال یہ ایک دوسرے کو کیا کہتے رہے ہیں, یہ ذرا سنیں آپ. تیرا انسان یہ لٹیرا پاکستان کی دولت کو لوٹ کر کے گھر میں مال خرید لیا ہے. آپ تو
आप जेल नहीं काट सकते, आपका तो शासी गुरु कहता है कि आपको मच्छर काटते। साहब तुम अकेले पाकिस्तान के मालिक नहीं हो। साहब के जो स्विट्जरलैंड के अंदर जो केसेस थे वो जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स है वो कहाँ है? इंतखाबात के बाद इस जरदारी को लाड़काना कराची, पेशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज। मैंने कहा था कि मोदी का यार को एक धक्का और दो, के सरदार को एक धक्का और कुछ तो इस अवाम की खिदमत की होती, आज ये भी आपका नाम लेने वाले होते। आपसे कुछ नहीं होता सवाए पाए खाने के, सवाए रोटियां तोड़ने के। तुम्हें और तुम्हारे लुटेरे साथियों को इसी चौक के ऊपर उल्टा लटकाएंगे और तुमसे कौम की मिसाली करेंगे। इस मुगल बादशाह को हम नहीं छोड़ेंगे। दर बाबा और 40 चोरों से अपनी लूटी हुई दौलत वापस इनके पेटों से निकाल कर आपके कदमों में निछावर करेंगे। ये कौमी चोर, ये आवाम का चोर, ये धरती पे बहुत नासूर हो चुका है। इस जरदारी को लाड़काना कराची, पेशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ है। इस मुल्क को खतरा और किसी से नहीं है, ये जाति उमरा के मुजीबुर रहमान इनसे खतरा है। मेरा वादा है कि एक एक पाई इनकी लूटी हुई आपकी दौलत वापस लाऊंगा, आपके कदमों में निछावर करूंगा। सुन लो जरदारी साहब, आपके ऊपर कोई एतबार नहीं, चाहे आप जब्बा पीर का जुब्बा पहन के आ जाए, आपके ऊपर कोई एतबार नहीं। आपने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर हमारी पीठ में छुरा घोंपा, तो अब इस दफा हमारा इरादा है कि चाहे कुछ भी हो जाए आपसे सुलह नहीं हो सकती, आपसे जंग। बस बस बस, सुन लिया आपने काफी कि क्या कहते थे एक दूसरे को। आज सब इकट्ठे बैठे हैं और आते साथ ही इन्होंने क्या किया है, 1100 अरब रुपया जो नैब में इनके ऊपर केसेस थे, आते साथ ही इन्होंने नैब की अमेंडमेंट पास करके अपने पैसे माफ करवाने की कोशिश की है दूसरी दफा। इसलिए ये जो इलेक्शन है इतवार का, ये बहुत इस मुल्क की तारीख का सबसे इंपॉर्टेंट इलेक्शन है। इसमें फैसला होगा कि क्या ये चोर हमारे ऊपर मुसल्लत रहेंगे या हम इन चोरों को जेलों में डालेंगे जिनको डालना चाहिए था। इसलिए आज सबके सामने अपनी आखिरी, मेरी 15 मिनट रह गए तकरीर खत्म होने को, टाइम खत्म हो जाएगा, तो मैं इसके अंदर आपसे जो देखिए, हम 22 करोड़ लोग हैं, हम 22 करोड़ लोग हैं, हमारी इतनी तौहीन की है कि इन्होंने साजिश करके और यहाँ के मीर जाफर और मीर सादिक ने उनके साथ मिलके इन चोरों को हमारे ऊपर मुसल्लत किया। हम 22 करोड़ लोग हैं, हमारे अब ऊपर है कि क्या हम इनको इस तरह की साजिश को कामयाब होने देंगे या नहीं। अब हमारे ऊपर है, 22 करोड़ पाकिस्तानियों पे है कि इन्होंने इनकी धांधली, और मैं आज ही आपको बता रहा हूं, इन्होंने पूरी तरह धांधली की कोशिश की हुई है। मिस्टर एक्स बैठा हुआ है यहां लाहौर में और मिस्टर वाई को मुल्तान में बिठाया हुआ है। एक उनको ऑर्डर मिला हुआ है कि किसी सूरत तुमने इनको चोरों को इलेक्शन जिताना है। मैं अपनी कौम को, 22 करोड़ लोगों को, मैं आज आप सबको एक पैगाम दे रहा हूं। अल्लाह कुरान में कहता है, मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता। जो मर्जी कर लो, जितनी मर्जी नमाजें पढ़ो, सबसे ज्यादा सऊदी अरेबिया, मक्का, मदीना जाओ, सबसे ज्यादा आपको मुसलमान मिलते हैं। दुनिया में पाकिस्तानी सबसे ज्यादा उम्रा करते हैं। दूसरे नंबर पे पाकिस्तानी सबसे ज्यादा हज करते हैं। हम जो मर्जी कर लें, जब तक हम जद्दोजहद नहीं करेंगे, जो कुरान में अल्लाह कहता है कि मैं कभी तुम्हारी हालत बदलूंगा, जब तक तुम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करो, हम जब तक मेहनत नहीं करेंगे,
وہ ایسے ہی رکھے گا. ہم بھیڑ بکریوں کی طرح رہنا چاہتے ہیں, اللہ ویسے ہی رکھے گا. ہم غلام رہنا چاہتے ہیں, ویسے ہی رکھے گا. اگر ہم آزاد, ایک خود مختار, ایک خوددار, غیرت مند اور ایک عظیم قوم بننا چاہتے ہیں تو ہمیں جدوجہد کرنی پڑے گی. اللہ نے ہم سب کے اوپر کیوں جہاد فرض کیا ہے؟ اس نے مسلمانوں کو کہا جہاد کرو. وہ جہاد کیا ہے؟ جہاد ہے ظلم اور ناانصافی کے سامنے کھڑا ہونا, مقابلہ کرنا, سر نہیں جھکانا, خوف کے بت کی پوجا نہیں کرنا. کوفہ کے لوگوں کو پتا تھا کہ حضرت امام حسین رائے حق پہ ہیں, لیکن یزید کے خوف سے, اس کے ظلم سے ڈر کے انہوں نے ان کی جا کے مدد نہیں کی, پتا ہوتے ہوئے کہ حضرت امام حسین حق پہ ہیں. اور ساری زندگی کوفہ کے لوگ ساری زندگی پچھتاتے رہے کہ کیوں نہیں انہوں نے مدد کی. آج پاکستانیوں 22 کروڑ پاکستانیوں آپ کو ڈرانے کے لیے سارے حربے استعمال کر رہے ہیں, آپ کو ڈرانے کے لیے 16 FIR کاٹی ہوئی ہیں. میرے اوپر, سب کے اوپر, ہماری اوپر کی قیادت کے اوپر FIR. کسی کے اوپر دہشت گردی کے کیس, ڈاکٹر یاسمین کے اوپر دہشت گردی کے کیس. ڈرانے کے لیے عمران ریاض جیسے باضمیر صحافی کو جس طرح انہوں نے 4 فٹ کے کمرے میں بند کیا. ایاز امیر ایک دانشور ہے, ریسپیکٹڈ ہے پاکستان میں. جو انہوں نے اس کو ذلیل کپڑے پھاڑے اس کے, سمیع ابراہیم جو انہوں نے اس سے کیا, صابر شاکر ملک سے باہر بھاگا ہوا, یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے, صرف ڈرانے کے لیے, یہ خوف کے ذریعے ہم پہ غلام بنانا چاہتے. تو میری قوم, یہ وقت ہے, آپ نے یہ الیکشن دیکھنے ہیں اور بھرپور طریقے سے آپ نے سب نے نکلنا ہے. صبح صبح بارش ہو رہی ہو, جو مرضی ہو رہی ہو, صبح صبح آپ سب نے نکل کے الیکشن میں ووٹ ڈالنی ہے. اور اگر انہوں نے دھاندلی کی تو میں سارے پاکستانیوں کو کہہ رہا ہوں کہ آپ تیار ہو, سارے پاکستانی تیار ہو. ہم کبھی قبول نہیں کریں گے ان چوروں کو دھاندلی کر کے ہمارے اوپر اگر یہ مسلط کریں گے. جو بھی ہو جائے, ان کا خیال تھا کہ جب عمران خان کو انہوں نے گھر فارغ کیا سازش کے تحت, پاکستانی قوم مٹھائیاں بانٹے گی. کیونکہ عموماً یہاں جب کوئی وزیر اعظم جاتا ہے تو لوگ مٹھائیاں بانٹتے ہیں, لیکن جو یہ سازش کر رہے تھے بیرونی اور اندرونی, ان کو یہ نہیں پتا کہ اللہ نے اپنے ہاتھ میں عزت اور ذلت رکھی ہوئی ہے. وہ فیصلہ کرتا ہے. اس نے انسان کو اجازت نہیں دی, انسان کے ہاتھ میں نہیں رکھا اس نے. اور نوجوانوں, یہ ہماری آزادی ہے. اس نے ہمیں آزاد کرنے کے لیے, کیونکہ لوگ ڈرتے ہیں جی میں ذلیل ہو جاؤں گا. ایاز امیر کو ذلیل کرنے کی کوشش کی, عمران ریاض کو خود ذلیل ہو گئے, کیونکہ ذلت اللہ فیصلہ کرتا ہے کس کو دیتا ہے وہ. اور اللہ کا کرم ہے کہ جنہوں نے کوشش کی تھی مجھے ذلیل کرنے کی, آج وہ ذلیل ہو گئے. لاکھوں لوگ نکلے سڑکوں کے اوپر, اور میں نے تب اللہ کا شکر, اس دن اللہ کا میں نے شکر ادا کیا. میں نے کہا اللہ تو نے میری قوم کو جگا دیا, تو نے شعور پیدا کر دیا, بیداری پیدا کر دی. اور اب ہم نے سونا نہیں ہے. انہوں نے اگر انہوں نے اتوار کو دھاندلی کی تو میں ساری قوم کو کہہ رہا ہوں تیار ہو جاؤ,
तैयार हो जाओ आप सब। अगर ये समझते हैं कि चुप करके भेड़ बकरियों की तरह हम इन चोरों को कबूल कर लेंगे, मैं अपना कह रहा हूं, मुझे मौत पसंद है, इनकी कभी गुलामी कबूल नहीं करूंगा। मैं आखिरी 5 मिनट में सुने, अभी मैं डीजल के ऊपर भी आता हूं 5 मिनट। शहबाज शरीफ समझता है कि लोग बेवकूफ हैं। आज डॉलर जितने का पेट्रोल कितने डॉलरों का है? 95 डॉलर का आज इंटरनेशनल पेट्रोल बिक रहा है। जब हम हुकूमत में थे 102 डॉलर से 115 डॉलर तक गया। उसके बावजूद हमने पेट्रोल की कीमत रखी 150 रुपए लीटर और फजल रहमान की कीमत रखी 144 रुपए लीटर। आज जब डॉलर 95 रुपए पे 95 डॉलर तेल आ गया, तेल 95 डॉलर पे आ गया, तो इसने क्या किया? पहले 130 रुपए कीमत बढ़ा के फजल रहमान की, और फिर 35 रुपए कम कर दी है, और समझता है कि लोग बेवकूफ हैं। पेट्रोल की कीमत पहले इसने 100 रुपए बढ़ाई और अब वो थोड़ी कम कर दी है, 12 रुपए कम की है, तो क्या 18 रुपए कम की है। तो शहबाज शरीफ, ये पुराने जमाने नहीं, वो बेवकूफ लोग थे जो आपको ऊपर लेके आए और समझे कि इश्तिहारों में डेवलपमेंट होती है, जो आपने 50 अरब रुपए के इश्तिहारों में डेवलपमेंट की थी। इस वक्त पाकिस्तानी कौम आपसे जो आपने वादे किए थे कि आप तेल और पेट्रोल और महंगाई कम करेंगे, इंतजार कर रही है। गुलाम तो नहीं, हम कोई गुलाम तो नहीं, एक रब को मानते हैं, उस नबी के उम्मती है, पास है गुलाम तो नहीं, हम कोई गुलाम तो नहीं, हम कोई गुलाम तो नहीं। अभी लगा दो जरा। वो मैं ये फैसल को कह रहा था, एक जरा तस्वीर आप जरूर देखें। और वो क्या है? एक मिनट, अभी नहीं। मलिका बरतानिया की सालगिरह। भाई मलिका बरतानिया अपनी सालगिरह बनाए लंदन में, नहीं, शहबाज शरीफ भागा गया बरतानिया की एम्बेसी में कि वो अपना सलाम करे जी, बरतानिया की मलिका की बर्थडे है। और फिर जरा वो चलाओ ना, ये बरतानिया का एम्बेसडर है, ये जरा एम्बेसडर से देखें क्या कर रहा प्राइम मिनिस्टर। बस मैं सिर्फ दिखा रहा हूं कि शहबाज का प्रॉब्लम ये है, गोरे को देख लेता वैसी पैर पे गिर जाता है, और बूट नजर आता तो चमकाना शुरू कर देता है। मैं एक आखिर में बड़ी संजीदा बात करना चाहता हूं। ये चोरों जो हमारे ऊपर मुसल्लत किए हैं, ये याद रखें, ये मुल्क को एक सबसे बड़ा नुकसान क्या है कि ये नून लीग रह गई है सेंट्रल पंजाब में, पीपल्स पार्टी रह गई है इंटीरियर सिंध में, एक पार्टी है जो सारे पाकिस्तान में है, वो है तहरीक इंसाफ। जो पार्टी इस मुल्क को इकट्ठा रख सकती है वो इस वक्त सिर्फ एक पार्टी है, तहरीक इंसाफ। खैबर से लेके गिलगित से लेके कराची, बलूचिस्तान, कबायली इलाका, एक पार्टी है जो सारे पाकिस्तान को इकट्ठा रख सकती है। उसके खिलाफ साजिश की है। और कौन वो लोग हैं जो इस मुल्क को नफरतें फैला के तकसीम कर रहे हैं? देखिए, डिवाइड एंड रूल, अंग्रेजों ने सारे बड़े शरीर पे हुकूमत की तकसीम करके इंसानों को, लीडर
जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन सब इंसानों का रहमत लेके आए, इंसानों को इकट्ठा किया उन्होंने। और ये जो जरदारी है कभी सिंध की बात करता है, नवाज शरीफ मुश्किल होता है तो पंजाब की बात करता है। ये वो लोग हैं जो डिवाइड करके तकसीम करके हुकूमत करते हैं। अभी सिंध में जो हो रहा है, इंसानों के अंदर नफरतें फैला के, जो वहां इस वक्त एक ऐसी चीज है जो बढ़ सकती है, आग लग सकती है, जो अल्ताफ हुसैन ने किया था कराची में, महाजरों को लड़ा दिया बाकी सिंधी पश्तूनों से, वो फिर गेम होने वाली है। तो मैं उन लोगों से आज आखिर में पूछता हूं, मैं अपने न्यूट्रल से सवाल पूछता हूं, आपकी जिम्मेदारी है कि आपको सबसे ज्यादा इस वक्त पावर आपके पास है। सवाल नंबर 1 कि आपने इस साजिश को कामयाब होने क्यों दिया। सवाल दूसरा कि जब आपको पता था कि इन चोरों को लाए हमारे ऊपर मुसल्लत किया जा रहा है, आपको पता था कि इन सारों के ऊपर करप्शन के केसेस हैं, आपको पता था 30 साल से लोग मुल्क लूट रहे हैं, बल्कि न्यूट्रल्स के पास तो रिकॉर्ड था सारा, ISI के पास तो इनकी किताबें इनकी चोरी की। मेरा सवाल यह है कि कैसे आपने इनको हमारे मुल्क के ऊपर मुसल्लत करने दिया। इससे ज्यादा मुल्क पर जुल्म क्या हो सकता है कि बाप बेटा दोनों को सजा मिलनी थी। 16 अरब रुपए का FIA में केस, 8 अरब रुपए का शहबाज और बेटों का नैब में केस। कैसे आपने इनको, और मैं इलेक्शन कमीशन से पूछता हूं, कैसे आपने इनके पेपर पास किए? कौन सी दुनिया में मुल्क है जो अंडर ट्रायल लोगों को इजाजत दे देता है इलेक्शन लड़ने के लिए? कौन सा दुनिया में मुल्क है जो कि ऐसे चोरों को इजाजत देता है कि सारे अपनी चोरी जो अवाम का 1100 अरब रुपया अवाम का चोरी किया वो माफ करवाए और फिर से ऊपर बैठ जाए? कौन सा मुल्क उन लोगों को इजाजत देता है